نوشہرہ میں نامعلوم افراد نے فائرنگ کر کے سینئر وکیل کو قتل کر دیا۔ آپ کو بتاتے چلیں، نوشہرہ میں نامعلوم افراد نے فائرنگ کر کے تحصیل پبی بار کے سینئر وکیل کو قتل کر دیا۔ واقع پر پولیس کا کہنا ہے کہ ایڈوکیٹ ساجد وسیم گھر واپس جا رہے تھے کہ نامعلوم افراد نے فائرنگ کر کے قتل کر دیا۔ پولیس کی جانب سے قتل کا مقدمہ درج کر لیا گیا ہے، تاہم ملزمان اب تک گرفتار نہ ہو سکے۔